अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है, बहुत शुक्रिया, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं और बड़ा अच्छा लगता है जब व्यू टाइम में देखता हूँ, और स्पेशली मैं देखता हूँ कि जनाब व्यूवर तो है ही नहीं, तो लेकिन व्यू टाइम से पता लगता है ये तो बहुत ज़्यादा है। तो थैंक यू फॉर सपोर्टिंग। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि कुछ इन्फॉर्मेशन अभी मुझे मिली है, इनकम्प्लीट है, लेकिन आपके साथ शेयर करता हूँ। अभी यानी कि इब्तदाई मराहिल में है, कुछ ऐसा हो रहा है कि जिसकी आपको ख्वाहिश भी है और ये ख्वाहिश की खबर भी हो सकती है। ठीक है, ये ख्वाहिश की खबर होती है, लेकिन ये खबर है। वो ऐसे था कि पीडीएम की जब पहली हुकूमत बनी थी तो पीएमएलएन के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनकी कारकर्दगी तो है, लेकिन वो टेक्नोक्रेट टाइप के से हैं, डिप्लोमेटिक से हैं और टेक्निकल से हैं, लेकिन वो पॉलिटिशियंस नहीं है। उनकी डायरेक्ट अवाम से जो है ना वो राब्ते नहीं है, बल्कि वो अवामी नुमाइंदों के नज़दीक रह के अपनी जगह बहुत मजबूत किए हुए हैं। इसी तरीके से हमें पता है कि माजी में भी हमने कई एक ऐसे लोग हैं जिनसे बहुत बड़ा बड़ा नुकसान उठाया, यानी कि पीएमएलएन ने बिलखुसूस बहुत बड़ा बड़ा नुकसान उठाया, और ऐसा सिर्फ पीएमएलएन में नहीं, दीगर पार्टियों में भी है। और स्पेशली अगर आप पीटीआई को देखें तो इस वक्त में जो ये जो नज़र आता है, ये गिल और पूरा इसका जो ब्रिगेड है, जो सहाफ़ी बराए नाम सहाफ़ी या सहाफ़ियों के भेस में काली भेड़े हैं, ये सब यानी कि टेक्नोक्रेट टाइप के से इस लाइन के टेक्नोक्रेट बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन इस लाइन के जो टेक्नोक्रेट हैं उनके अंदर जो है ना ये चीज़ नज़र आती है कि वो मौका परस्त होते हैं। अब खबर क्या आई है कि मरीम नवाज शरीफ के इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग इकट्ठे हुए और उनको ये टारगेट दिया गया कि आप रंग में ना भंग डाल दो। और रंग में भंग कैसे हैं कि एक काम हो रहा है, 100 काम हो रहे हैं, तो आप कम से कम 100 कामों के 10 15 20 इश्तिहार डेली के दो। और मरीम नवाज को तो इन चीज़ों का पता होता, क्योंकि जो ऐसी सीटों पर होते हैं ना उनको वो बहुत सारी चीज़ें जो है ना उनकी उनकी समाज से बसारत से बहुत दूर होती है, उनको ना नज़र आ रहा होता है ना वो सुन रहे होते हैं। वो जो सुन रहे होते हैं ना, जो उनके इर्द गिर्द टीम होती है ना, वो वही बता रही होती है। अच्छा, इसी का जो होता है ना एक वो होता है कोर्स टोस्ट मास्टर का, जो अमेरिकन प्रेसिडेंट को भी दिया जाता है, यानी कि वो ब्रीफ करते हैं कि आपने कैसे उठना है, कैसे बैठना है, कैसे रहना है, कैसे अपने अपने ऑफिस को मेंटेन करना है, और अपनी जो कैबिनेट है ना उसको किस तरीके से काबू में रखना है। ये सारे वो टोस्ट मास्टर्स वाले बताते हैं, और मुख्तलिफ टाइमों में वो ये लेक्चर्स देते रहते हैं प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका को। ठीक है, ये उनका एक हिस्सा है। तो वो अगर आपने देखा होगा कि कई दफ़ा जो अमेरिकन प्रेसिडेंट होता है वो मुख्तलिफ ऑफिस में जाता है, 10-10 15-15 दिन का ना उसका कोर्स होता है, वो वहीं से ऑपरेट कर रहा होता है। लेकिन जो पूरी की पूरी जो व्हाइट हाउस की जो टीम होती है ना वो यहीं पे होती है, और जो मुख्तलिफ इसके ऑफिस होते हैं ना उनकी टीमें भी वहीं पर महदूद होती हैं। लेकिन जब ये वापस आता है तो फिर वो एक टीम के पास जब जाता है तो दूसरी टीम से राब्ता नहीं होता, दूसरी टीम के पास जाता है, तीसरी, फिर चौथी, फिर पांचवी, फिर जब उन ऑफिस में जाता है तो ये 2-2 3-3 दिन के लिए भी जाते हैं, एक दिन के लिए भी जाते हैं। लेकिन जब वो जाते हैं तो फिर उस टाइम प्रेसिडेंट बिल्कुल अकेला होता है। उसको ब्रीफ किया जाता है कि आपके नजदीक ये बंदा है, ये बंदा है, ये बंदा है, ये क्या कहता है, ये क्या चाहता है, इसकी पिक्चर क्या है। और जो ये ब्रीफ करने वाले होते हैं ना वो हर दफा में वो वही सेम लोग नहीं होते, वो भी चेंज हो रहे होते हैं। तो एक ऐसा शफाफियत का निज़ाम बनाया हुआ था प्रेसिडेंशियल सिस्टम में कि उसके अंदर जो प्रेसिडेंट है ना उसकी आंखें खुली रहें। तो वो उसको स्टार्टिंग में ये भी बताया जाता है कि आपने इन चीज़ों के ऊपर बहुत गौर करना है, अदरवाइज आपके इर्द गिर्द कुछ दर्जन लोग इकट्ठे हो जाएंगे, वो जो आपको दिखा रहे होंगे वही आपको नजर आ रहा होगा, तो आप डिसीजंस कर नहीं सकेंगे, डिसीजंस आपके अपने। अच्छा, यही तरीके और शफाफियत होती है इसके अंदर। अब मरीम नवाज के इर्द गिर्द ना कुछ ऐसे लोग इकट्ठे हुए हैं कि जिन्होंने पहले भी नुकसान पहुंचाया, और पीडीएम की पहली हुकूमत के अंदर इन्होंने पीडीएम की हुकूमत को नुकसान पहुंचाया था। इन्होंने उस वक्त भी ऐसी चवलें मारी थी कि जिससे बहुत शदीद नुकसान हुआ था। तो अब लोग कहते हैं कि यार ये फैज नेटवर्क के हिस्से हैं, ये बाजवा डॉक्ट्राइन का हिस्सा है। कुछ कहते हैं कि इनके ज़ाती मफादात हैं कि हमारे अलावा कोई नज़दीक न जाए, यानी कि पीएमएलएन के बारे में ये कहा जाता है कि जो अंदर ऑफिस के घुस जाता है अंदर से जाके कुंडी लगा लेता है। ठीक है, वो अपनी पूरी टीम को भी जो है ना वो कहता था अब तुम बाहर ही रहो।
میں گھس گیا ہوں تو کافی ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے, نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سارے جو ان سے نا جو نزدیک گئے ہیں, آج ان سے ان کو کال کرو, میسج کرو, تو ان کے اندر ایک فرونیت پائی جاتی ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جس مقام پہ ہم پہنچ گئے ہیں ہماری اوقات سے بہت اوپر ہے. تو ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اور جو تو غرض والے ہیں نا وہ تکلیف میں آتے ہیں, اور جو بے غرضے ہوتے ہیں نا وہ بھی کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے ہم اپنا کام کر رہے ہیں, تم اپنا کام کرو. لیکن پھر وہ جو ہوتی ہے نا کوئی رعایت نہیں کرتے. وہ رعایت یوں نہیں کرتے کہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے. اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ یہ تو آرمی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے, ایک یہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے جو بندے کے ارد گرد ہوتی ہے. یہ بھی اسٹیبلشمنٹ قائم رہنے والی, ٹھیک ہے, ہمیشہ رہنے والی, لیکن اس کا کوئی اگر وہ نظر آئے تو اس کو اسٹیبلشمنٹ نہیں کہتے. ٹھیک ہے نا, مافیا کا کبھی آپ کو نظر تو آئے گا, لیکن اس کا جو اصل جو کرتے دھرتے ہوتے ہیں نا وہ نہیں نظر آتے. اسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے بھی نہیں نظر آتے. اب کچھ ایسا ہوا ہے کہ ایک دم سے یہ چیز نوٹس میں آئی ہے کہ یہ اشتہار بازی یہ کہاں سے شروع ہوئی. یہ پہلے بھی انہوں نے کیا, انہوں نے اخبارات میں بھی اس طریقے سے دیے. جو ٹاپ لیڈرشپ تھی اس کو اس بات پہ اعتراض ہوا کہ یار یہ ایکسیس ہوا ہے, اس وقت سنبھال لو, لیکن یہ آئندہ نہیں ہونا چاہیے. بعد ازاں ان سے نا یہ نظر آیا کہ ایک دم سے جو نا بل بورڈز اور اخبار اشتہار رسالے اور یہ چیزیں ہر جگہ پہ جو نا نظر آئے. کام کر رہے ہو آپ, کام کرتے ہو, اور کام کے اوپر جیسے ٹفن بانٹ رہے ہو, یہ سب کچھ کر رہے ہو, اس کے اوپر اشتہار لگا رہے ہو, ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, جب کرو گے تو پتہ لگے گا. لیکن جب آپ بل بورڈز لگاؤ گے نا وہ آپ کی نظروں میں آئیں گے, وہاں پر آگے مار لگے گی, وہاں پہ آگے پتہ لگے گا کہ یار یہ تو غلط ہو رہا ہے. پھر جب روڈوں کے اوپر وہ ورکرز کھڑے کرو گے, ان سے نعرے لگواؤ گے تو تکلیف ہوگی. ہاں ورکرز کام کر رہے ہیں, ان کی تصویریں بنوا لی, ان کی ویڈیوز بنوا لی اور وہ چلا دیں تو بہترین ہے, زبردست ہے. اور ہر وقت یعنی کہ یہ بھی نہیں, بلکہ یہ اس کے اندر اضافہ ہونا چاہیے کہ جو لوکل جو پی ایم ایل این کے کارکنان ہیں ان کو کہا جائے کہ یار آپ اپنی کمیٹیاں بنائیں, آپ ہر وارڈ میں یعنی کونسلر کے جو وارڈ ہوتے ہیں اس کا ایک پریزیڈنٹ منتخب کریں, اس کی پوری کیبنٹ بنائیں, اس کو رجسٹر کرائیں, اور جو آپ کے کام ہو رہے ہیں علاقوں کے اس کو جو ہے نا باقاعدہ ایک تنظیمی طور پر جو ہے نا آگے لے کے آئے. پارٹی بھی مضبوط ہوگی, پورا سسٹم مضبوط ہوگا, اور کام بھی بہتر ہوگا, اور بہت سارے کام فری میں ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت سارے کام فری میں ہو جائیں گے, جیسے میاں محمد نواز شریف نے کروائے تھے, اور انہوں نے تو اس وقت میں کروائے تھے جس ٹائم میں کوئی ٹرینڈ ہی نہیں تھا, کوئی تربیت ہی نہیں تھی. لیکن یہ جو واردات ڈل رہی ہے, میرا جو انسان جو خبر میں مجھے ملی ہے کہ اس کا نوٹس لے لیا گیا ہے کہ یہ کس طریقے سے ہوا ہے, کیسے یہ اشتہار وغیرہ اور یہ کیسے ایشوز بنے ہیں کہ اچھے خاصے کام کے اوپر جو ہے نا یہ جو ایک بلیک ڈاٹ آ رہا ہے, یہ کیوں آ رہا ہے. یہ پہلی دفعہ نہیں, یہ تیسری دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے نا اس انداز سے ہوا ہے کہ پکڑے جائیں, اور جو کرنے والے ہیں وہ کوئی اور نہیں ہے. ایک بندہ ایک دفعہ غلطی کرتا ہے, 2 دفعہ غلطی کرتا ہے, پھر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ نہیں یہ ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کوئی اور قریب نہ آئے, ہم ہی قریب رہیں. آپ سمجھ رہے ہیں کہ کون 10 15 20 لوگ ہی ہیں جو مریم نواز کے ارد گرد ہوتے ہیں, ان میں سے کون ہیں ایسے جن کے ہاتھ میں یہ ڈیسیجنز ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یا تو وہ اتنے نااہل نالائق ہیں کہ ان کو پیچھے کر دینا چاہیے, یعنی کہ ایسے نہیں کہ آئندہ کے بعد ادھر نظر ہی نہ ہو, ان سے یہ ذمہ داریاں لے کے کسی اور کو ذمہ داریاں دینی چاہیے. ٹھیک ہے, ان کو خاص ذمہ داریوں تک محدود کرنا چاہیے, کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے, تو یہ چیز نظر آئی ہے کہ ٹاپ پہ جو ہے نا وہ ٹاپ اس کے مراد یہ بھی نہیں ہوتی کہ میاں محمد نواز شریف ہی ہیں. پارٹی کا ایک پورا سٹرکچر ہے, وہ جب ڈسکس کرتے ہیں تو فیصلے خود بخود ہوتے ہیں. اللہ خیر کرے گا, کوئی کام بہترین ہو رہا ہے اس میں. مریم نواز شریف جس طریقے سے کام کر رہی ہے نا, لیکن ان کا مقصد یہ بھی نہیں ہوتا کہ ہر چیز کو جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اس کی پبلسٹی کس طرح سے کی جائے, ہر چیز کے اوپر وہ توجہ نہیں دیتی. وہ کام توجہ دیتی ہیں کہ جو پروجیکٹ شروع ہوئے ہیں اور وہ جو چل رہے ہیں اس کے اوپر ڈیلی کی, ویکلی, منتھلی رپورٹس لیتی ہیں. ٹھیک ہے نا, اور ایکشنز جو ہوتے ہیں وہ کر رہی ہوتی ہیں. تو اسی حد تک ہوتا ہے. لیکن یہ پبلسٹی کا جو معاملہ ہے, اور یہ اتنی باریک کھیل ہوتی ہے کہ جو مین جو ہوتا ہے نا بندہ اس کو سمجھ میں نہیں آتی, لیکن پیچھے سے جب بتاتے ہیں لوگ تو پھر نظر آتی ہے. تو یہ ایسا نہیں ہوگا کہ 3 دفعہ مطلب غلطی ہوئی ایک سائڈ سے ہوئی اور اس کو گندا کروایا گیا پارٹی کو, تو
مزید نہیں موقع دینا چاہیے، پھر ان سے ذمہ داریاں نا کسی اور کو شفٹ کروانی چاہیے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جتنا کام ہو رہا ہے اس کی پبلسٹی کم ہو رہی ہے، لیکن پبلسٹی کا جو یہ انداز ہے کہ مری میں لائن میں کھڑے ہو کے اور وہ نعرے لگوائیں، تو سارے آپ نے کیے کرائے پہ پانی پھیرا نا. تو یہ پانی مریم نواز نے نہیں پھیرا، میاں محمد نواز شریف نے نہیں پھیرا، یہ ان لوگوں نے پھروایا جنہوں نے یہ کہا کہ ایسا کرو، جو فون کر کے بھی کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، میرا نام نہیں آنا چاہیے. یہ ان کا ایک پارٹ ہے، کافی سارے ہیں. یہ پوری ٹیم ہے، چھوٹے بڑے موٹے کھوٹے سب ہی ہیں. تو اب نوٹس ہوا، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اور ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی ٹریکٹر پھیر دیں، بلڈوزر پھیر دیں، شوول پھیر دیں، ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. طریقہ کار کے ساتھ. بہت شکریہ، اللہ حافظ.